बस हो गया, पकड़ लेना। चलो उधर रख देना अभी, इधर ही रख देना। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम हमज़ा ख़ान है और आप देख रहे हैं मल्टी इलेक्ट्रिकल टेक्नोलॉजी। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एसी को आप सर्विस किस तरह कर सकते हो और आपने इसका सर्विस करते हुए किन किन बातों का ध्यान करना है। तो ये आप देख सकते हो दोस्तों, ये हमारे पास 4 यूनिट पड़े हुए हैं। तो इसको भी हमने इंस्टॉल करना है, लेकिन इंस्टॉल करने से पहले इसकी हम सर्विस कर देंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। इधर देखना। तो ये आप देख सकते हो, ये मेरा शागिर्द लगा हुआ है जुनैर अहमद, वो अभी मशीन को लगवा रहे हैं। तो आज इसकी हम अच्छी तरीके से सर्विस करेंगे और हम आपको बताएंगे कि एसी का आप सर्विस किस तरह कर सकते हो। और ये मैं हूँ और आज हम एसी को लगवाने आए हैं, लेकिन जो एसी वो बहुत ज़्यादा गंदे हैं। तो हमने सोचा कि यार इसे हम लगाने से पहले इसको हम सर्विस कर देंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि हमारा एसी कितने गंदे हैं। तो ये आप देख सकते हो, ये बैक साइड पे कंडेंसर कितना गंदा हो चुका है। और ये हमारे पास दूसरा यूनिट है, ये भी काफ़ी गंदा हो चुका है ना। और ये तीसरा यूनिट है कैनोड का, ये भी काफ़ी गंदा हो चुका है। और ये हमारे पास चौथा यूनिट है गिरी का, ये भी काफ़ी गंदा हो चुका है। तो आज इसी पंप से इसको हम सर्विस करेंगे। और ये हमारे पास पंप है, इसको हमने यहाँ पर लगवा दिया। और ये जो नोज़ल है यहाँ पर मैंने इसको लगवा दिया। और ये हमारे पास सर्विस पंप है, अगर आप लोगों ने लेना है तो आप इससे स्क्रीनशॉट लेके इसी तरह मशीन आप ले सकते हो। तो ये तो मैंने 2 साल पहले लिया था और हमारा साथ बहुत अच्छा चला। तो अभी हम अपना जो मशीन है उसको ऑन कर देंगे। अच्छा जी, मशीन को हमने ऑन कर दिया और यहाँ पर ये आप देख सकते हो, इसको मैंने बाथरूम के साथ लगवा दिया। ये हमारे पास वॉशरूम है और यहाँ पर टूटी के साथ इसको हमने कनेक्ट कर दिया। तो सबसे पहले हम इसका जो फ्रंट कवर है इसको खोल लेंगे। तो ऊपर वाले जो ढक्कन है उसको मैंने ओपन कर दिया और इसको अभी हम सर्विस करेंगे। तो इसके लिए अब हम ये जो ब्लेड है ना, ये फ्रंट वाला, इसको हम खोल लेंगे। तो सेंटर पे ये पिन को मैंने उतार दिया और इसी तरह हमने जो इसका ब्लेड है उसको खोल दिया। और इसके ऊपर ये स्क्रू लगे हुए हैं, 1 2 3 4, इन चारों स्क्रू को हमने खोल लेना है। और इसका ये जो फ़िल्टर है, फ़िल्टर को भी हमने खोल लेना है। तो ये इसके एयर फ़िल्टर है, इसको मैंने खोल दिया। और काफ़ी आप देख सकते हो हमारा जो एसी है वो काफ़ी गंदा हो चुका है। इतना गंदा भी नहीं है लेकिन इतना साफ़ भी नहीं है, ठीक है ना। ये देख सकते हो काफ़ी डस्ट वगैरह जमी हुई है इसके ऊपर। और ब्लोअर के अंदर भी काफ़ी डस्ट जमा हुआ है। तो इसको भी हम खोल लेंगे। तो इन स्क्रू को मैंने जल्दी जल्दी खोल लेना है। तो स्क्रू को हम खोल लेंगे और फिर मैं आपको बताऊंगा
کہ آپ نے اس کا کمپلیٹ سروس کس طرح کرنی ہے۔ اور یہ جو ڈھکن ہے نا، اس کو بھی ہم نے کھول لینا ہے، جو ہمارا کٹ کے اوپر لگا ہوتا ہے۔ اور یہاں پر ایک اسکرو لگے ہوئے، بعض یونٹ میں سائڈوں پہ بھی اسکرو لگے ہوتے ہیں، لیکن اس یونٹ میں صرف سینٹر میں ایک اسکرو لگا ہوا ہے، اس کو ہم نے کھول لینا ہے۔ یہ ہمارا جو باڈی ہے نا اے سی کا، اس کو ہم کھولیں گے ابھی۔ تو اسی طرح میں نے جو اپنا اسکرو ہے وہ سارے کھول دیے، اور اس کا یہ جو سینسر ہے نا، سینسر کو بھی ہم نے کھول لینا ہے۔ اس کو ہم نے کھینچنا نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، ایسے نہ کہ ہم اس کو توڑ کے بیٹھ جائے اور پھر یہ ہمارا جو ہے نا ملے گا نہیں مارکیٹ میں۔ تو اسی طرح ہم نے اس کو اچھی طریقے سے کھول لینا ہے۔ اور اس کا جو ڈسپلے ہے نا، ڈسپلے کے اوپر بھی 2 اسکرو لگے ہیں، اس کو بھی ہم نے کھول لینا ہے۔ تو ڈسپلے والے اسکرو کو میں نے کھول دیا، اور ڈسپلے کو ہم نے سائڈ پہ کر دینا ہے اسی طرح۔ اور یہ جو اسکرو ہے اس کو ہم نے سنبھال کے رکھنا ہے، اکثر یہ گم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو ہم نے اس بات کا بڑا دھیان کرنا ہے کہ اس کو ہم نے سنبھال کے رکھنا ہے۔ یہ میرے شاگرد ہیں جنیر احمد، میں نے اس کی ڈیوٹی لگائی ہے کہ بھئی اپنے ہر ایک چیز کو اپنا سنبھال کے رکھنا ہوگا، یہ تمہاری ذمہ داری ہے۔ تو ہر چیز کو بڑا اچھی طریقے سے سنبھال کے رکھتا ہے۔ تو ابھی ہم اس کا جو فرنٹ کور ہے اس کو ہم کھولیں گے۔ تو اسے کھولنے سے پہلے یہ بیک سائڈ پہ اس کے کلمپ لگے ہوتے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہو، اسی طرح 3 کلمپ لگے ہوتے ہیں، اس کو ہم نے اسی طرح کھول لینا ہے۔ اس کلمپ کو میں نے کھول دیا، اور فرنٹ جو باڈی ہے کور ہے اس کو میں اوپر کی طرف کھینچوں گا تو یہ ایزیلی اوپن ہو جائے گا اسی طرح۔ یہ بالکل ایزیلی اوپن ہو گیا، اور اس کو ہم نے بھی سائڈ پہ رکھ دینا ہے۔ اس کو ہم نے کھول دیا، کہ ہمارا جو فرنٹ کور ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور ابھی ہمارا جو اے سی وہ اوپن ہو گیا۔ تو میں آپ کو تھوڑا سا اے سی دکھا لیتا ہوں کہ اے سی ہمارا کتنا گندا ہو چکا ہے۔ تو یہ ہمارا اے سی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کے اندر یہ دھول مٹی ڈسٹ وغیرہ لگا ہوا ہے اس کے اوپر۔ ویسے اتنا گندا بھی نہیں ہے لیکن صاف بھی نہیں ہے۔ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ ہمارا جو اے سی ہے، کیونکہ اس کو بھی ہم لگوا رہے ہیں تو اس سے اچھا ہی کہ ہم اس کو سروس ہی کر دیں گے۔ اور یہ بلور موٹر کے اندر بھی کافی کچرا وغیرہ جم چکا ہے، تو اس کو بھی ہم سروس کریں گے۔ اچھا دوستو، یہ جو ہمارا یونٹ ہے یہ تو اتنا گندا نہیں ہے، بعض یونٹ ہوتا ہے وہ اس سے بہت زیادہ گندے ہوتے ہیں، اور وہ یہاں سے چوک ہوتے ہیں نا، مطلب یہ چکناہٹ وغیرہ لگا ہوتا ہے، یا اسی طرح یا اسی جگہ پر لگا ہوتا ہے کہ انہوں نے بالکل سروس کا خیال ہی نہیں رکھا ہوتا ہے۔ تو اس کو ہم ویسے ہی سروس کر دیں گے، اس کے اوپر پانی مار دیں گے تو ہمارا جو اے سی وہ سروس ہو جائے گا۔ اگر آپ کا یونٹ بہت زیادہ گندا ہو چکا ہو اور کافی چکناہٹ لگ چکا ہو تو پھر آپ کا یونٹ اسی طرح صاف نہیں ہوگا، پھر آپ کو یہ پورا جو ایپوریٹر ہے اس کو کھولنا پڑے گا۔ تو اس کو کھولنے کے لیے آپ کو یہ 2 اسکرو کھولنے ہوں گے، ان 2 اسکرو کو آپ کھولیں گے تو آپ کا یہ جو ایپوریٹر ہے یہ اوپر کی طرف اوپن ہو جائے گا۔ بلکہ میں ابھی آپ کو دکھا دیتا ہوں، اگر آپ کے سامنے اس طرح کوئی اے سی آ جائے اور وہ کافی زیادہ گندا ہو چکا ہو تو اس کو آپ کیسے کھولیں گے۔ اسی کا تو ہم ویسے ہی سروس کر لیتے ہیں، لیکن پھر بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کا جو کنفیوژن ہے وہ دور ہو۔ تو آپ نے اس طرح کرنا ہے، آپ نے یہ 2 اسکرو کھولنا ہوگا اگر آپ کا اے سی زیادہ گندا ہو چکا ہو، تو آپ نے یہ 2 اسکرو کھول لینا ہے اسی طرح، یہ اس میں سے اسی طرح جو ایپوریٹر ہے وہ اوپن ہو جائے گا۔ اور یہاں پر ایک اسکرو لگا ہوگا، ابھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہاں پر ایک اسکرو لگا ہوگا، یہ آپ دیکھ سکتے ہو، آپ نے اس اسکرو کو بھی کھول لینا ہے۔ اچھا جی، اس اسکرو کو بھی آپ نے کھول دیا، اور اس کے بعد آپ نے اس طرح کرنا ہے، آپ نے یہ اس طرح بھی اوپن کی طرف نہیں آئے گا، یہ آپ دیکھ سکتے ہو۔ اس کے بعد آپ نے یہ جو بجلی کے وائر ہے نا، 2 ارتھ والے، یہ جو سینسر کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، اس کو آپ نے کھول لینا ہے۔ تو آپ کا جو بلور موٹر ہے وہ اس طرح اوپن ہو جائے گا، اور یہ 2 اسکرو میں کہہ رہا تھا، اس کو آپ نے کھول لینا ہے، اور اس سینسر کو بھی آپ نے نکال لینا ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے اس طرح کرنا ہے، آپ نے نیچے سائڈ پہ یہ اسکرو لگا ہوگا اسی طرح، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، یہ والا اسکرو نہیں، یہ والا، اس کو آپ نے کھول لینا ہے۔ تو آپ کا یہ جو پائپ ہے یہ ایزیلی نیچے کی طرف ہو جائے گا، اور آپ کا جو ایپوریٹر ہے وہ بالکل اوپن ہو جائے گا۔
وہ اگر آپ کا اے سی بہت زیادہ گندا ہو چکا ہو یا کسٹمر اکثر کہتے ہیں کہ نہیں اس کو مکمل کھول کے سروس کر لو، تو پھر کسٹمر کا بھی بات ماننا پڑتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو اسی طرح آپ کھول کے اس کی سروس کر سکتے ہو، لیکن ہمارا یہ جو اے سی ہے یہ اتنا گندا نہیں ہے، اور یہ میں نے اسی لیے کھولا آپ کو تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے، ورنہ میں اس کو اسی طرح بھی سروس کر سکتا تھا، لیکن میں نے اس لیے کھولا تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے اور آپ کا جو کنفیوژن ہے وہ دور ہو جائے۔ تو اسی طرح میں نے دوبارہ اسکرو کو لگوا دیا، اور ابھی ہم نے اس طرح کرنا ہے، ابھی ہم نے اس کو سروس کرنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو میں نے جتنے بھی اسکرو کھولے تھے اس میں سے وہ میں نے اچھی طریقے سے لگوا دیا، اور ابھی ہم اپنا اے سی کو سروس کر لیتے ہیں۔ تو دوستو سب سے پہلے ہم نے اس طرح کرنا ہے، ہم نے اپنا جو سرکٹ والا سائڈ ہے اس کو ہم نے تھوڑا سا اوپر رکھنا ہوگا۔ یہ میرے پاس جسٹیبل ہے، اسکرو رینچ ہے ہمارے پاس، اس کو میں اس کٹ کے نیچے رکھوں گا تاکہ ہمارا جو پانی ہے نا جو ہم سروس کریں گے، جو ہمارا پانی ہے وہ اس سائڈ پہ جائے، وہ کٹ کی طرف نہ آئے۔ تو اس لیے ہم نے یہ جو کٹ والا سائڈ ہے اس کو تھوڑا سا اوپر رکھنا ہوگا، اس کے نیچے آپ نے کوئی اس طرح چیز رکھنی ہے تاکہ اس کا لیول جو ہے نا وہ اوپر ہو۔ تو اس کے نیچے میں نے جسٹیبل رکھ دیا، اور یہ کٹ والے سائڈ جو ہے نا اس کے اوپر میں ابھی اس شاپر کو چڑھا لیتا ہوں۔ اس شاپر سے ایک تو ہمیں یہ فائدہ ہوگا کہ ہمارا جو کٹ ہے اس کے اندر پانی نہیں آئے گا، کیونکہ ہم نے جو اپنا مشین چلانے پریشر پمپ اس کا اچھا خاصا پریشر ہوتا ہے، اگر تھوڑا بہت پانی بھی کٹ کے اندر آ جائے تو کٹ آپ کا خراب ہو سکتا ہے۔ تو آپ کوشش کیا کریں کہ اس کے اوپر اچھی طریقے سے شاپر کو چڑھا دیا کریں تاکہ آپ کا جو کٹ ہے وہ اس کے اندر پانی نہ جائے اور وہ خراب نہ ہو۔ تو آپ نے اس بات کا بڑا دھیان کرنا ہے۔ تو یہاں پر میں نے اس کے اوپر اچھی طریقے سے ٹیپ کو لگا دیا تاکہ پانی وغیرہ کٹ کے اندر نہ جائے۔ اچھا دوستو، یہاں پر ہمارا کام ہو گیا کمپلیٹ، اور ابھی ہم اپنا مشین کو آن کر دیں گے۔ اس طرح سیدھا اس سائڈ سے آ جاؤ، اس سائڈ سے آ جاؤ، تم کیمرہ سے ہی کیمرہ مین صحیح نہیں ہوگا، نیچے کا اس طرح۔
یہ لو ابھی ادھر پیچھے ادھر سے موبائل اوپر کر اسی ادھر سامنے کر اس طرح کر نکل گیا یہ بدلنا شوي baca. څومره ګنده شوي ته یې نه اتنا سخت تو نہیں ہے اوپر اوپر کر سیدھا کر پکڑ اس طرح الٹا کر سائڈ کر چل سر باہر اس کے اوپر یہ پڑا ہے
نیچے والا سیٹ کر, نیچے والا. چلو ادھر رکھ دینا ابھی. ادھر ہی رکھ دینا. ادھر ادھر بس ٹھیک ہو گیا. بس ٹھیک ہو گیا. اچھا دوستو, ابھی ہمارا جو انڈور کا کام ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا, اور ابھی ہم اپنا آؤٹ ڈور کو سروس کر لیتے ہیں. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہو دوستو, یہ ہمارے پاس آؤٹ ڈور ہے اور یہ کافی گندا ہو چکا ہے. میں آپ کو تھوڑا سا دکھا دیتا ہوں. یہ جو یونٹ ہے ہمارا وہ کافی گندا ہو چکا ہے, تو اس کو بھی ہم سروس کر دیں گے. تو اسے سروس کرنے سے پہلے آپ نے ایک بات کا بڑا دھیان کرنا ہے. یہ جو ہماری پائپ ہے نا, ایک ہمارا 1/4 کا ہے اور ایک آدھی کا ہے, ایک بڑا والا اور ایک چھوٹا والا. اس کے اوپر ہم نے اینڈ کیپ لگا لینے, یا ہم نے اسی طرح سلوشن ٹیپ لگا لینے, تاکہ اس کے اندر پانی نہ جائے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہو, میں نے اس کے اوپر کیپ لگا دیا اور اس کو میں نے اچھی طریقے سے پلگ کر دیا تاکہ اس کے اندر پانی نہ جائے. کیونکہ اگر اس کے اندر پانی جائے گا تو بعد میں اگر ہم اس کو آن کریں گے اپنے اے سی کو, تو پھر وہ ہمارا اے سی پرابلم کرے گا. تو ابھی ہم اپنا اے سی کا سروس سٹارٹ کر دیں گے. ویڈیو بناؤ.
7 नंबर अंदर साफ है। उल्टा कर उसको। ठीक है। अच्छा दोस्तों, यहाँ पर हमारा काम हो गया कंप्लीट और मैंने अपने एसी को अच्छी तरीके से सर्विस कर दिया और एसी को मैंने धूप पे रख दिया। और अभी हम कम से कम 30 मिनट वेट कर लेते हैं। 30 मिनट के बाद हमारा एसी अच्छी तरीके से खुश्क हो जाएगा और उसके बाद हम अपने एसी को फिट कर देंगे। और आप भी कोशिश क्या करें कि जब आप लोग एसी का सर्विस कर लेते हो तो उसको कम से कम आधा घंटा, बल्कि आप अगर उससे ज़्यादा रख सकते हो तो वो भी ठीक है, लेकिन कम से कम आधा घंटा उसको धूप पे रखा करें ताकि आपका एसी अच्छी तरीके से खुश्क हो जाए और उसके बाद आप उसको फिट किया करें। तो यहाँ पर आउटडोर को भी मैंने रख दिया और इंडोर को भी हमने रखे हुए हैं। तो अभी हम थोड़ा सा वेट कर देंगे और उसके बाद हम आपको बताएंगे कि इसको आप कैसे फिट कर सकते हो। अच्छा दोस्तों, मैं आपको एक बात बताना भूल गया था। आप जब भी एसी को सर्विस करेंगे तो इसका जो किट है ना, किट हो, इसको इसी तरह धूप पे रखा करें। अगर आपसे पानी चला भी जाए तो ये आप देख सकते हो, ये मैंने जो किट है इसको मैंने ओपन करके रखे हुए हैं ताकि इसको भी अच्छी तरीके से जो हीट है वो लगे। अगर आपसे गलती से पानी चला भी जाए तो फिर भी आप लोगों को खोल के डायरेक्ट उसको बंद मत किया करें। तो कम से कम मैंने आपको बताया कि आधा घंटा वेट किया करें और ये जब अच्छी तरीके से खुश्क हो जाएगा तो उसके बाद अपने एसी को फिट किया करें। तो दोस्तों अभी हम अपना जो एसी है उसको फिट कर देंगे। तो ये आप देख सकते हो, इस जिस तरह हमने अपने एसी को खोला था इसी तरह हम अपने एसी को फिट कर देंगे। तो ये डिस्प्ले है हमारे पास, इस डिस्प्ले को हम इसके अंदर इसी तरह गुजार देंगे और इसको हम फ्रंट पे ले आएंगे इसी तरह। ये आप देख सकते हो, डिस्प्ले को मैंने इसके अंदर निकाल दिया और हमारा जो कवर है वो अपनी जगह पर बैठना चाहिए। तो सबसे पहले मैं इसके जो बैक साइड पे जो मैंने इसके लॉक खोले थे, पिन लॉक, इसको मैंने बिठा देना है। तो ये आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर ये लॉक लगे होते हैं, इसी तरह मैंने इसको बिठा दिया और आपका जो एसी का कवर है वो अपनी जगह पर बैठना चाहिए। तो इसी तरह आप देख सकते हो हमारा जो कवर है एसी का वो अपनी जगह पर अच्छी तरीके से बैठ गया। तो अभी मैं इसके ऊपर स्क्रू लगवा लेता हूँ जो मैंने स्क्रू खोले थे। तो स्क्रू को हमने अच्छी तरीके से लगवा लेना है और जितने स्क्रू हमने खोले थे हमने उतने ही लगवाने हैं। मतलब बाज़ दफ़ा मैं देखता हूँ तो लोगों ने एक एक दो दो स्क्रू लगाए होते हैं एसी के ऊपर, वो फिर बाद में आवाज़ देते हैं या मतलब आप कोशिश क्या करें कि पूरा स्क्रू को लगा दिया करें तो अच्छा होगा। तो इसी तरह मैंने इसके अंदर जो सारे स्क्रू खोले थे और उसको अच्छी तरीके से मैंने लगवा दिया। और ये हमारे सेंसर हैं, इसको भी हमने अच्छी तरीके से अपनी जगह पर बिठा देना है। इसको मैंने अपनी जगह पर बिठा दिया, ये आप देख सकते हो, इसको मैंने अच्छी तरीके से बिठा दिया। और अभी इसका जो डिस्प्ले है ना, डिस्प्ले, इसको भी मैंने अपनी जगह पर बिठा देना है। तो आप देख सकते हो इसके अपने कट बने हुए हैं ना, इसको हमने अपनी जगह पर बिठा के और इसके ऊपर हमने स्क्रू को अच्छी तरीके से टाइट कर देना है। तो ये आप देख सकते हो दोस्तों, इससे जो मैंने स्क्रू खोले थे दो, तो इसी तरह हमने अपने स्क्रू को बिठा देना है। तो ये आप देख सकते हो दोस्तों, मैंने अपनी जगह पर दोनों स्क्रू को अच्छी तरीके से बिठा दिया और यहाँ पर हमारा जो डिस्प्ले का काम था वो भी कंप्लीट हो गया। और अभी हमने इसका जो कवर है इसको हमने बंद कर देना है इसी तरह। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा काम हो गया कंप्लीट हो और अभी हमने इस तरह करना है। अभी हमने ये जो ब्लेड है ना जिसको हमने खोला था, ये आप देख सकते हो, एक हमने इसी जगह पर बिठा देना है एक साइड और दूसरे साइड को मैंने इसी जगह पर बिठा देना है इसी तरह। और अभी मैंने ये जो पेन है ना ये वाला,
اس کو میں نے اس کی سینٹر میں پریس کر دینا ہے اسی طرح. تو ابھی آپ دیکھ سکتے ہو ہمارا جو فر ہے نا، جو بلیڈ ہے وہ بھی اچھی طریقے سے لگ گئے. اور ابھی ہمارے پاس یہ فلٹر ہے، فلٹر کو ہم نے اپنی جگہ پر بٹھا دینا ہے اسی طرح. اسی جگہ سے ہم نے کھولا تھا فلٹر کو، اور فلٹر کو ہم نے اپنی جگہ پر بٹھا دینا ہے. اس کو بھی میں نے صاف کر کے خشک کر دیا، اور یہاں پر ہمارا کام ہو گیا کمپلیٹ ہو. تو یہاں پر ہمارا کام ہو گیا کمپلیٹ ہو، اور ابھی ہم اس کو انسٹال کر دیں گے. امید ہے دوستو آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ اے سی کو ہم نے کس طرح کھولا اور اس کی ہم نے کس طرح سروس کی. ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو یار ضرور لائک کرنا، اور کمنٹ باکس میں اپنا رائے کا اظہار ضرور دینا ہے. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. حمزہ بھائی کو دے اجازت، دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.